क्या फूड रिलीफ फंड बांटते वक्त सोशल मीडिया पर तस्वीर पोस्ट करना जरूरी है? क्या कोरोना वायरस और हैदराबाद में सैलाब जैसी सूरत हाल अल्लाह का अजाब है? जो फूड रिलीफ फंड तकसीम किया जा रहा है, क्या वो सही हकदार और मुस्तहिक लोगों तक पहुंच रहा है? इन सभी सवालात के जवाब जानने के लिए आज मस्जिद अल अजहर में प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए उलमा इकराम ने अहादीस और कुरान की रोशनी में जवाब दिए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं अजहर खान ARH न्यूज़ में आप सभी का खैर मकदम करता हूँ। हैदराबाद रिलीफ फंड की जानिब से सैलाब से मुतासिर अफराद में आज घरेलू इस्तेमाल के ज़रूरी साजो सामान के 1000 पैकेज तकसीम किए गए। इब्ने खतीर और कारवान खैर का हमेशा मकसद यही रहा है कि जो हजरात वाक़ई में मुस्तहिक और ज़रूरतमंद है, इन लोगों तक इनका हक़ पहुँचे। लेकिन अक्सर व बेशतर ऐसा होता है कि जिन लोगों को कोई ज़रूरत नहीं होती है, वो लोग भी मुस्तहिक लोगों का हक़ छीन जाते हैं। लेकिन इब्ने खतीर कारवान खैर के ज़िम्मेदारान और एक्टिव वर्कर्स घर घर जाकर मुस्तहिक लोगों को तलाश कर इन लोगों तक इनका हक़ पहुँचाते हैं। इस मौके पर हैदराबाद रिलीफ फंड इब्ने खतीर कारवान खैर के ज़िम्मेदारों ने मीडिया से मुखातिब होते हुए ये कहा कि इनका मकसद ये नहीं कि दिखावा करते हुए लोगों को शर्मिंदा करे, बल्कि इस काम को जो लोग साहिब इस्तिताअत है उन लोगों में शऊर बेदारी हो। सबसे पहले हम अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र बजा लाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने ईमानी, मसलकी, अखलाक़ी और इंसानी बुनियादों पर इब्ने कसीर एजुकेशनल फाउंडेशन और कारवान खैर पावर ऑफ 100 को खिदमत का मौका दिया। इस पर हम अल्लाह तबारक व तआला का बेइंतहा शुक्र बजा लाते हैं। आज से तकरीबन 25-26 दिन पहले हैदराबाद के अंदर जो करीब 100 साल पहले जिन हालात से हैदराबाद के अफराद गुजरे थे, वो एक बड़ी तारीख के बाद फिर से दोबारा सैलाब और पानी की शक्ल में एक आजमाइश का मौका आया, जिसमें बहुत सारी इंसानियत तबाही और बर्बादी का शिकार हो गई। कई अफराद इंतकाल कर गए, कई अफराद के घर गिर चुके हैं और लगभग कई फैमिलीज जो है बेघर हो चुके हैं, बेरोजगार हो चुके हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह इब्ने कसीर एजुकेशनल एंड वेलफेयर सोसाइटी और कारवान खैर पहले ही दिन से, पहली ही रात से इंसानियत की खिदमत में लगी हुई है। इसने 3 मरहलों में काम करना तय किया। पहले मरहले में डोर टू डोर हमने खाने की तकसीम की। जी अल्हम्दुलिल्लाह, हम लोग पहले दिन से खाना वगैरह की तकसीम के बाद जब दूसरे मरहले में हम कदम रखना चाहें तो सबसे पहले हमारी टीम डोर टू डोर सर्वे की। सर्वे के अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे नेम है, कॉन्टेक्ट नंबर है, हाउस नंबर है, फिर उसके बाद जो है उनका ऑक्यूपेशन है, फिर उसके बाद उनके फैमिली मेम्बर्स हैं, मेल्स फीमेल्स, और फिर उसके बाद उनके जो क्या कहते हैं नुकसान हुआ है, उन तमाम चीज़ों को हमने लगभग 400 अफराद के घर का सर्वे किया, घरों के अंदर क्या क्या नुकसान हुआ है सब। उसके बाद से जो है हम लोग तकसीम शुरू किए हैं। तो हम जो इससे पहले 120 अफराद में जो दिए हैं, तो सबसे पहले उनको जो है फ़ोन किए, फ़ोन कर उनको टोकन नंबर दिए। हम टोकन नंबर के ज़रिए वो यहाँ आते हैं और देते हैं। उसके अलावा हम जो है किसी और को देते नहीं हैं जब तक कि हम खुद, हमारी टीम वहाँ सर्वे ना करें, ताकि हकदार तक ही हक पहुँचे। तो हम बाकायदा घर जाकर जो है उनकी पूरी माली हालत और माली पोजीशन देखने के बाद, सर्वे रिपोर्ट हमारी पूरी तैयार होने के बाद ही जो है हम उन तक माल को पहुंचाते हैं। आपने जो सवाल किया सही बात है कि बहुत सारे अफराद जो है इसका गलत फ़ायदा उठा रहे हैं। शुरुआत में हमें भी इस बात की इत्तलात मिली थी कि बिस्किट वगैरह जो हम तकसीम कर रहे थे, ले जाकर बाज़ लोग दुकानों में फ़रोख्त कर रहे थे। अफसोस था इस मौके पर, ऐसे वाक़यात एक आध होता है, लेकिन हमने हकीकत में पूरी तरह ग्राउंड वर्क करने के बाद, मैदान में उतर कर पूरी तहकीक के बाद इस तरह पहुंचा रहे हैं। इंशाअल्लाह आगे भी हम पहुंचाते रहेंगे। हमारा काम हकदार को हक पहुंचाना है।
ہمارا کام حقدار کو حق پہنچانا ہے، غیر حقدار کو انشاءاللہ ہم پوری کوشش کریں گے کہ ہم نہیں پہنچائیں گے. ہماری یہ تقریباً جو 400 افراد تک کی جو لسٹ ہے، اس میں سے ہم پورے یقین کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ تقریباً 99% جو ہے یہ حقدار ہیں، جن کی ہم نے پوری طرح ہر طریقے سے تفتیش کے بعد دینے کی کوشش کی ہے. اللہ سے اس کے علاوہ بھی اگر ہو سکتا ہے بحیثیت انسان کہیں لغزشیں ہوئی ہیں تو ہم اللہ سے معافی چاہتے ہیں. اس کے بعد جو ہے تو اس طرح سروے کرنے کے بعد یہ کٹ ہم تقسیم کرتے ہیں. اس میں جتنے آئٹمس ہیں اس کا پوسٹر بنایا تھا اور اہل خیر سے تعاون یا اہل خیر سے اشیاء خریدے گئے. اہل خیر یا تو اشیاء دلاتے ہیں ہم کو یا پھر پیسے کا تعاون دیتے ہیں. تو اس طرح کی لیسٹ کے ذریعے ہم نے اس کام کو شروع کیا ہے. ابن کثیر ایجوکیشنل اینڈ ویلفیئر سوسائٹی اور کاروان خیر پاور آف 100 جناب مرتضیٰ صاحب اور فیروز صاحب وغیرہ کی جانب سے یہ کام چل رہا ہے. تو اس طرح جتنے اہل خیر ہیں، کوئی قرآن دلا دیتے ہیں، کوئی جو ہے راشن کا انتظام کر دیتے ہیں، کوئی بلینکٹس کا انتظام کر دیتے ہیں. تو ان تمام چیزوں کو شامل کر کے ہم کٹس کی شکل دے کر حقداروں تک حق پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. ابھی ہمارا ٹارگٹ آگے بھی چل رہا ہے اور تیسرے مرحلے میں ہم بے روزگاروں کو روزگار بھی فراہم کریں گے. اور آج بھی ہم ایک بے روزگار کو روزگار لگا کر دینے کی کوشش کی ہے. اللہ قبول کرے اور اللہ تعالیٰ خیر و برکت عطا فرمائے. تیسرا جو اعلان یہاں ابھی کیا گیا تھا گیلیکسی کالج شالی بنڈا کی جانب سے کہ انشاءاللہ ان کی جانب سے اگر ہم ریکویسٹ کرتے ہیں، اگر ہماری جانب سے کوئی درخواست جاتی ہے تو وہ ان تمام طلبہ اور طالبات کو اپنے کالج کے اندر فری ایڈمیشن کا انہوں نے اعلان کیا. ہم اس کا خیر مقدم کرتے ہیں اور ان کو مبارکباد دیتے ہیں اور ہم پوری کوشش کریں گے کہ اس کالج کے اندر بھی ہر وہ طالبہ، ہر وہ اسٹوڈنٹ جو حقیقت میں حقدار ہے اسی کو ہم لیٹر دیں گے اور اسی کی ہم جو ہے سفارش کریں گے وہاں. تو گیلیکسی کالج کے اندر جو احباب ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں، سیلاب سے متاثر ہے اور حقیقت میں پریشان حال ہیں، وہ ہم سے رابطہ کریں. انشاءاللہ ہم لیٹر دیں گے اور ہمارے لیٹر کی بنیادوں پر انشاءاللہ وہاں اسامہ سار جو ہے ایڈمیشن لینے کے لیے تیار ہیں. ابھی انہوں نے اعلان کیا جیسا کہ آپ سب دیکھیں. وہ لوگ جو کار خیر میں حصہ نہیں لیتے ان کو ترغیب دلائی جائے. اور جہاں تک ریاکاری اور دکھاوے کی بات ہے، اس کا تعلق دل سے ہے. آدمی کے جذبہ خیر کو اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ لا ينظر الى صورکم واموالکم ولکن ينظر الى قلوبکم واعمالکم. بے شک اللہ تعالیٰ تمہاری صورتوں اور شکلوں کو نہیں دیکھتا، تمہارے مالوں کو نہیں دیکھتا. اللہ کی نظر تمہارے دلوں پر ہے اور تمہارے اعمال اور کردار پر ہے. تو کار خیر کرنے والا جذبہ خیر سے کر رہا ہے اور میڈیا کا استعمال ترغیب کے طور پر کیا جا رہا ہے. اور قرآن مجید کے اندر دو طرح سے بھی خرچ کرنے کا تذکرہ ہے کہ تم اگر ظاہر کر کے کچھ خرچ کرو گے تو یہ بہتر ہے، اور اگر چھپا کر کچھ خرچ کرو گے، صدقہ کرو گے تو یہ بھی چیز تمہارے لیے بہتر ہے. تو خواہ مخواہ تبصرے کرنا اور میڈیا میں جو لوگ بھی یعنی تشہیر کر رہے ہیں ان کے مقصد کے اوپر انگلی اٹھانا یہ صحیح نہیں ہے. یہ مختصر سا جواب ہے. اور یا ایہا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ. اللہ نے قرآن میں کہا کہ اے انسان بے شک تو مشقت اٹھا رہا ہے اور مشقت اٹھا کر آخر کار اپنے رب سے تو ملنے والا ہے. تو زندگی کے اندر آزمائشیں آتی ہیں اور اسی طرح زندگی میں اللہ کی طرف سے راحتیں پہنچتی ہیں، نعمتیں حاصل ہوتی ہیں. اگر کوئی آدمی اپنے ایمان کے تحت یہ سمجھتا ہے کہ یہ میرے گناہوں کی وجہ سے ہے تو یہ اس کے ایمان کی علامت ہے. تو بعض حالات میں یہ جو وبائیں ہیں عذاب کی شکل ہوتی ہیں، بعض حالات میں آزمائش ہیں. تو لہٰذا آزمائش سمجھنا یہ زیادہ بہتر ہے. اور عذاب اس وقت ہے جب کہ گناہ عام ہو جائیں. بندوں کے گناہ جب عام ہو جاتے ہیں تو آزمائش کے ساتھ ساتھ اللہ کا عذاب بھی ہوتا ہے. اسے صرف عذاب کہنا صحیح نہیں ہے. بعض لوگوں کے حق میں آزمائش ہے، بعض لوگوں کے حق میں عذاب ہے.